अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान ज़ैनुद्दीन और आप देख रहे हैं रूहानी इलाज। आज का जो मेरा मौजू है वो मौजू है, अगर किसी घर में जिन्नात या जादू के असरात हों तो अलामतें क्या होती हैं। इससे पहले कि मैं मौजू की तरफ बढ़ूँ, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। जिस घर में जिन्नात या जादू के असरात हों, सबसे पहली अलामत ये होती है कि उस घर में खौफ का आलम होगा, और ऐसा खौफ होगा कि जब आप उस घर में दाखिल होंगे गोया ऐसा लगेगा कि आपके खौफ के मारे आपका दिल बंद हो रहा है, और ऐसा महसूस होगा आपको कि आप बस अब इस घर से निकले और निकल के भाग जाएं। उस घर में एक ऐसे खौफ सन्नाटे का आलम होता है, गोया यूं लगता है कि उस घर के अंदर एक कब्रिस्तान कायम है, बल्कि गोया कब्रिस्तान ही है, क्योंकि उस घर से आपको दौड़ने का दिल करेगा, अगरचे वो आपका अपना वो घर हो जिस पर आप रहते हो। उस घर के अंदर आपको ऐसा खौफ महसूस होगा गोया कि यहाँ पर अभी किसी का कत्ल हुआ हो या कत्ल होने वाला हो, या आपको ऐसा लगेगा कि इस घर में अगर मैं मजीद रुका तो मेरे साथ कुछ भी हो सकता है। आपको ऐसा लगेगा जैसे इस घर के अंदर मैं भी मरने वाला हूँ। आपको ऐसा लगेगा कि इस घर के अंदर रुकने से आपके साथ कोई भी खौफनाक हादसा हो सकता है। सबसे बड़ी बात, जब आप उस घर के अंदर रुकते हैं या अगर आप उस घर के अंदर रहते हैं और रात को अगर आप सो गए तो आप ये देखते हैं गोया कि जैसे आप जिस चारपाई पर, जिस बेड पर सवार हैं, उसने चलना शुरू कर दिया। ये आपको गोया महसूस हो रहा होता है। जब आपकी आंख खुलती है तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। ऐसा महसूस होता है कि जैसे आप जिस कमरे में सो रहे हैं उसके पर्दे सरके, और बाकायदा पर्दे सरक कर आगे बढ़ते हैं। आपकी आंख खुलती है कि पर्दा तो इस तरफ था, उस तरफ पहुंच गया, लेकिन उसे करने वाला बज़ाहिर कोई नजर नहीं आएगा। जब किसी घर पर जिन्नाती जादुई असर हो तो सबसे बड़ा असर ये होता है कि आप या तो उस घर में सो नहीं पाएंगे, उस घर में बेचैनी रहेगी, घबराहट रहेगी, उस घर में घुसते साथ ऐसा लगेगा गोया आप बाहर निकल जाएं। उस घर में बेसुकूनी होगी, आप बाहर जाएंगे आपको सुकून मिल जाएगा। उस घर में आपको बेकरारी होगी, आप बाहर जाएंगे आपको करार मिल जाएगा। उस घर में बेचैनी होगी, आप बाहर जाएंगे आपको चैन मिल जाएगा। उस घर में बदसुकूनी होगी, आप बाहर जाएंगे आपको सुकून मिलेगा। यानी उस घर के अंदर इज़्तिराब है, उस घर के अंदर एक परेशानी है, उस घर के अंदर एक खिंचाव है, उस घर के अंदर एक टेंशन है। उस घर के अंदर आपको ऐसा महसूस होगा कि जैसे आपकी रगें फट जाएंगी। आपको ऐसा महसूस होगा कि जैसे बस आपके साथ कुछ भी होने वाला है। आप रात को जब वहाँ पर सोएंगे तो ऐसा महसूस होता है कि जैसे घर के सामान ने सफ़र शुरू कर दिया हो। कभी कोई सामान गिरेगा, कभी कोई सामान हटेगा, कभी कोई अलमारी खोलेगा, कभी कोई ऐसा लगेगा किसी ने फ्रिज से खोल के पानी निकाला हो, कभी बाकायदा किसी के कदमों की छाप होगी। आप ये समझेंगे आपके वालिद या आपके घर का कोई फर्ज चल रहा है। आप बाहर निकल के देखेंगे सब कुछ सन्नाटा, रात का वक्त है, सब सो रहे हैं। तो फिर ये ऐसा मंजर क्यों? ये इस घर में जिन्नात या जादू के होने की अलामत में से एक है। इसी तरीके से रात के वक्त में जब आप घर में दाखिल होने के लिए आपने दरवाजे को बजाया जो अंदर से लॉक हो, यानी ऐसा हो कि आप चाबी भूल गए हो, या ऐसा हो कि अंदर से कुंडी लगी हुई हो और आपने दरवाजे को नॉक किया, बजाया, काफ़ी देर तक आपको कोई आवाज़ नहीं आती क्योंकि घर वाले सो रहे हैं। फिर एकदम से ऐसा होगा गोया किसी ने दरवाजे को खोला, कुंडी खुली या लॉक खुलने की बाकायदा आवाज़ आई और किसी के कदमों की चाप आप सुन रहे हैं। आपने दरवाजे को धक्का दिया। जब आप घर के अंदर दाखिल हुए तो आपने देखा कि वहाँ पर कोई भी मौजूद नहीं। अब आपने बारी बारी कमरे के दरवाज़ों को खोलना शुरू किया। सारे कमरों को आपने चेक किया, सब सो रहे हैं। फिर ये दरवाज़ा खोलने वाला कौन था? क्या आपका ये कोई रहनुमा था? क्या कोई ऐसा शख्स था जो आपकी मदद करना चाहता था? नहीं, ये कोई ऐसा हो सकता है जो आपको खौफ में मुब्तला करना चाहता हो या आपको डराना चाहता हो। यानी जिस घर में जिन्नात या जादू के मामलात होंगे उस घर में खौफ और डर की एक ऐसी कैफियत होगी जो नाकाबिले यकीन, जो नाकाबिले बर्दाश्त। ऐसा होगा बाकायदा सीटी की आवाज़ आई, किसी ने सीटी मार के देखी, पीछे देखें कोई नहीं होगा। किसी को आमतौर बुलाने के लिए जो आप खंकारते हैं, गले की आवाज़ निकालते हैं या मुंह से मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें निकाली जाती हैं, आपको आवाज़ें आएँ, आप पलट के देखें कोई भी ना हो। आप बैतुल खला में जाने के लिए दरवाजे के बाहर खड़े हुए हैं, आप इंतज़ार कर रहे हैं, अंदर कोई मौजूद है, बाकायदा पानी चल रहा है, अंदर से नल खुला हुआ है और आप इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि आपको हाजत है। लेकिन थोड़ी देर बाद जब आप दरवाजे को धक्का लगाते हैं, जो दरवाज़ा पहले बंद था अब खुला हुआ है, यानी वाशरूम में कोई नहीं था, बल्कि वो असरात थे जो आपको डराना चाहते थे। इस तरीके से घर के अंदर टैंकी के अंदर से पानी का ख़त्म हो जाना,
ابھی آپ نے موٹر بھری، موٹر چلائی، پانی آپ نے ٹینکی فل بھری، اور بھرنے کے بعد آپ رات کے وقت واش روم جاتے ہیں اور آپ نل کھولتے ہیں، پانی ختم، جبکہ نہ کوئی لیکیج ہے، کچھ بھی نہیں ہے، لیکن پانی اچانک سے آپ کی ٹینکی سے ختم ہو گیا۔ اور بعض اوقات جب معاملات حد سے زیادہ بڑھیں، جادو کے معاملات حد سے زیادہ سوار ہو جائیں، تو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے گھر کے جو ہے وہ نلکے کو آپ کھولتے ہیں تو بجائے پانی کے خون آتا ہے، اور یہ ایک ایسا منظر ہے جو کسی کے دل کو پھاڑنے کے لیے کافی ہے۔ اور جنات یا جادو کے گھر پہ ہونے کی وجہ سے بعض اوقات انسان کے دل کی رگیں جو ہے وہ بند ہو جاتی ہیں، بعض اوقات خوف کی وجہ سے انسان کے دل کی رگ پھٹ جاتی ہے۔ آپ کے گھر کے اندر کسی قسم کا کوئی سایہ دار درخت ہے تو آپ کو ایسا لگے گا کہ جیسے کوئی درخت سے آپ کے گھر کے اندر کودا ہے، آپ جا کر دیکھیں گے وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں ہوگا۔ اگر آپ کے گھر کے اندر جادو کے معاملات ہیں تو اس سے ایک سب سے بڑا ایفیکٹ، سب سے بڑا اثر یہ آتا ہے کہ آپ کے گھر میں آپ کے جاننے والے، آپ کے رشتہ دار آنا بند کر دیں گے، گویا کسی نے ان کے دل کو کھینچ لیا ہو۔ نہ باہر کا کوئی فرد اندر آئے گا، نہ ایسا محسوس ہوگا کہ جیسے گھر کے اندر کوئی رونق ہے۔ اور سب سے بڑا اثر ایک یہ بھی ہوتا ہے کہ اس گھر کے تمام لوگ کسی نہ کسی طریقے سے بیماری میں یا پریشانیوں میں پھنسے ہوئے ہوں گے، رزق کے مسائل ہوں گے، روزی کے مسائل ہوں گے، تنگ دستی کے مسائل ہوں گے، کوئی کسی تکلیف میں ہوگا، کوئی کسی پریشانی میں، کوئی کسی بیماری میں، بس ایک نفسا نفسی کا عالم ہے گھر میں۔ گھر میں اگر بچے ہیں تو وہ رات کو سوتے نہیں ہوں گے، اگر چھوٹے بچے ہیں تو وہ دودھ نہیں پئیں گے، چھوٹے بچے ہوں گے تو وہ چونک چونک کے اٹھتے ہوں گے۔ بس الغرض آپ کے گھر میں اگر جنات یا جادو میں سے کوئی بھی مسائل ہیں تو آپ کا پورا گھر، پورے گھر کے افراد ذہنی طور پر پریشان رہیں گے، کیونکہ جنات یا جادو کا سب سے زیادہ ایفیکٹ آپ کے دماغ پر ہوتا ہے، آپ کو پریشان کرنے کے لیے، آپ کو ذہنی طور پر اذیت دینے کے لیے۔ اور اگر معاملات یہ حد سے زیادہ بڑھ جائیں اگر جادو کے، تو پھر عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ آپ کے گھر کے اندر آپ کچھ پکا نہیں سکتے، کیونکہ جب آپ ہانڈی پہ کچھ چڑھاتے ہیں تو چڑھتے ہی وہ چیز خون میں بدل جاتی ہے۔ آپ کے گھر کے اندر پتھروں کا برسنا، یعنی باقاعدہ کوئی پتھر پھینک رہا ہے جبکہ آگے پیچھے پھینکنے والا کوئی نہیں ہوگا، آپ کے گھر کے اندر آ کے گندگیوں کا گرنا، حد سے زیادہ چیلوں کا آپ کے گھر کے اوپر جو ہے وہ منڈلاتے رہنا، گھر کے اندر چمگادڑ کا حد سے زیادہ بڑھ جانا، جبکہ آپ اگر کسی آبادی میں رہتے ہیں، کسی پوش علاقے میں رہتے ہیں تو عام طور پر چمگادڑیں سناٹے یا ویرانے علاقوں کے اندر آتی ہیں، لیکن آپ کے بھرے پورے علاقے کے اندر اگر آپ کے گھر کے اندر چمگادڑیں حد سے زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں، تب آپ کو ضرورت ہے آپ کسی روحانی معالج کو بلائیں اور چیک کرائیں کہ آپ کے گھر میں معاملات کیا ہیں۔ اسی طریقے سے گھر کے اندر ہر وقت ایک عجیب قسم کی بدبو کا رہنا، اور وہ بدبو یا تو خون کی ہوگی یا گوشت کی ہوگی، یا ایسی بدبو کہ جو آپ نے کبھی نہیں سونگھی مگر آپ کے دماغ اور دل کو جو ہے وہ ہلا کے رکھ دے۔ اتنی خطرناک قسم کی بدبو کا آپ کے گھر کے اندر آنا، آپ جتنی قسم کی پرفیوم چھڑک دیں، جتنی قسم کی اس میں خوشبوئیں لگا دیں، گھر میں آپ مختلف قسم کی جو ہے وہ جتنے بھی بخورات ہوتے ہیں جو خوشبو میں استعمال ہوتے ہیں آپ وہ جلا دیں، دھونی دے دیں، لیکن اس کے باوجود آپ کے گھر کے اندر مسلسل بدبو کا آنا، یہ بھی جنات یا جادو وغیرہ کی علامت میں سے ہے۔ اگر اس طریقے سے اگر آپ ایسا ہوتا ہے کہ آپ گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں اور گھر کے اندر داخل ہوتے ہی ساتھ ایک دم سے آپ کی کیفیت ایسی ہوگی، اگر آپ باہر سے بالکل فریش آئیں، آپ کی طبیعت حشاش بشاش تھی، گھر میں آتے جسم کا نڈھال ہو جانا، گھر میں آتے ہی ساتھ جسم کا سست ہو جانا، گھر میں آتے ہی ساتھ آپ کے اندر چڑچڑاہٹ پن، غصے کا آ جانا، اور آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں آپ کی طبیعت بحال ہو جانا، یہ وہ علامتیں ہیں جو گھر میں جنات یا جادو کے ہونے کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر گھر کے اندر چیزوں کا بہت زیادہ خراب ہونا ہو، یعنی اگر الیکٹرانک آئٹم بہت زیادہ خراب ہونے لگے، چلتے چلتے بلب، زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ بلب فیوز ہو جاتے ہیں، LED ہے وہ اڑ گئی، فریج ہے وہ خراب ہو گیا، واشنگ مشین ہے وہ، یعنی ایسا ہو کہ گویا ایک لائن لگی ہوئی ہے، ایک چیز صحیح ہوتی ہے دوسری چیز خراب، ایک چیز صحیح ہوتی ہے دوسری چیز خراب۔ اور جس گھر کے حصے میں سب سے زیادہ جناتی یا جادوئی اثر ہوگا وہاں پر آپ کے بلب بہت زیادہ فیوز ہوں گے، یعنی اگر آپ نئے بلب آپ کہتے ہیں کہ میں بہت اچھی کمپنی کا میں نے لا کے لگایا ہے، تب بھی وہ فیوز ہو جائے گا، وہ خراب ہو جائے گا۔ حد سے زیادہ جس جگہ پہ آپ کے گھر کے جس حصے میں بلب ختم ہو، یعنی وہاں سے روشنی غائب ہو، تو آپ یہ سمجھ جائیں کہ سب سے زیادہ متاثرہ حصہ آپ کے گھر میں یہی ہے۔ یہ گھر پہ وہ مخصوص علامتیں تھیں جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کی، ایسی ہزاروں علامتیں ہیں جو گھر پر جنات یا جادو ہونے کے حوالے سے۔ انشاءاللہ پھر کسی آگے نئے سلسلے میں ہم آپ کے لیے لے کر آئیں گے گھر میں ہونے والے جناتوی یا جادوئی معاملات کی وجہ سے کیا اثرات، کیا معاملات رونما ہوتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، یعنی گھر پر جنات اور جادو کے ہونے کی علامات۔ انشاءاللہ پھر کوئی نیا موضوع لیے
ہم آپ کے پاس حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔